تو چلا دے او دنیا نہ چلا دے خدا کے فضل سے شاہ امم چلا دے خدا کے فضل سے شاہ امم چلاتے ہیں اور نصیب وہ پائیں گے نصیب وہ پائیں گے مدینے میں ملا یا جاتا نصیب وہ پائیں گے مدینے ملا یا جاتا ہے روز پہ شاگے مدینہ قلم چلاتے ہیں روز پہ شاہ ہے مدینہ قلم دان ایک شعر اور الحمدللہ نصیب پہلے مدینے بلا جاتا ہے روز پہ شاہ ہے مدینہ قلم چلا فیروز پہ شاہ ہے مدینہ قلم چلاتے ایک اور شعر پڑھو اس قبیل کا چھوڑو وہ میرے بھائی نے جو فرمائش کیا ہے نہیں نہیں وہ اس کا کام ہے بھائی روز جلسہ کرنا ہے مر جائیں گے ہمیں ہاں یا اللہ ویسا مائک نہیں ہے کہ ویسا پڑھیں ہم پڑھنے کے لیے ایک گھنٹہ پڑھتے ہیں دو گھنٹہ پڑھتے ہیں آپ لوگوں کو معلوم لیکن اس قابل ہو ایسا لگ رہا ہے جیسے میں ابھی اگر تھوڑے زور لگا دوں آواز پوری بیٹھ جائے گی بیٹی والا پڑھتے ہیں زمانے بھر کے سدھار میں تو پھینکنے والا ہوں سدھار میں تو میرا تیور چڑھے گا کچھ بھی کروں گا تمہارا گھر اگر مدھوپور ہے تو ہمارا گرڈی ہے۔